ہمارے دوست ڈاکٹر راشد جمال شمسی صاحب دوردرشن نیوز سے وابستہ ہیں، بطور بلٹن ایڈیٹر وہاں پر اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ آپ نے جے این یو سے پی ایچ ڈی کی ہے، ہزاروں اشعار نہ صرف اردو بلکہ عربی اور فارسی کے بھی ازبر ہیں، قرآن کی آیات میں ترجمہ انگلیوں پر رہتی ہیں، بہت اچھے شاعر ہیں لیکن مشاعروں سے بچتے ہیں۔ آج میں نے ضد کی کہ آپ کو اس میں ضرور آنا ہے، تو میری گزارش پر تشریف لائے ہیں۔ آپ زوردار تالیوں سے استقبال کیجئے ڈاکٹر راشد جمال شمسی کا اس شعر کے ساتھ کہ امید سے کم چشمے خریدار میں آئے، امید سے کم چشمے خریدار میں آئے، ہم لوگ ذرا دیر سے بازار میں آئے۔ آئیے ڈاکٹر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ صدر محفل کی اجازت سے ذرا بغیر کسی تمہید کے مطلب عرض کرتا ہوں کہ اصل میں یہ جو مصرع ہے، ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، اس میں بذات خود اس قدر جاذبیت ہے، اس قدر ولولہ ہے کہ ابھی تک جتنے بھی اشعار پڑھے گئے شاید اسی ولولے کی تاثیر تھی۔ تو اسی رنگ میں بھی اشعار پیش خدمت ہے۔ مطلب ہے کہ یہ اہل جنوں ہم پہ ستم کرتے رہیں گے، یہ اہل جنوں ہم پہ ستم کرتے رہیں گے۔ زمانے کا ماحول آپ کے سامنے ہے کہ یہ اہل جنوں ہم پہ ستم کرتے رہیں گے، کچھ ہم بھی سمجھتے ہیں جو ہم کرتے رہیں گے۔ یہ اہل جنوں ہم پہ ستم کرتے رہیں گے، کچھ ہم بھی سمجھتے ہیں جو ہم کرتے رہیں گے۔ اور شعر دیکھیے کہ تم کر لو جفا، ہم تو وفا تا دم آخر، تم کر لو جفا ہم تو وفا تا دم آخر، رکھنے کو محبت کا بھرم کرتے رہیں گے۔ تم کر لو جفا ہم تو وفا تا دم آخر، رکھنے کو محبت کا بھرم کرتے رہیں گے۔ اور شعر دیکھیے کہ ہم لوح و قلم عشق میں ضم کرتے رہیں گے، ہم لوح و قلم عشق میں ضم کرتے رہیں گے، ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، ہم لوح و قلم عشق میں ضم کرتے رہیں گے، ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے۔ شعر دیکھیے کہ از خود جنہیں ملت کی قیادت کا جنوں ہے، شعر دیکھیے گا سورن صاحب کے، از خود جنہیں ملت کی قیادت کا جنوں ہے، ہاں صرف وہی ناک میں دم کرتے رہیں گے۔ از خود جنہیں ملت کی قیادت کا جنوں ہے، ہاں صرف وہی ناک میں دم کرتے رہیں گے۔ منصوبے باطل سے خبردار نہیں جو، منصوبے باطل سے خبردار نہیں جو، مشرق کو وہ مغرب میں ہی ضم کرتے رہیں گے۔ منصوبے باطل سے خبردار نہیں جو، مشرق کو وہ مغرب میں ہی ضم کرتے رہیں گے۔ ہر شخص بصیرت سے مشرف نہیں ہوتا، ہر شخص بصیرت سے مشرف نہیں ہوتا، ہر شخص بصیرت سے مشرف نہیں ہوتا، یہ وقت کی جبیں پہ رقم کرتے رہیں گے، یہ وقت کی جبیں پہ رقم کرتے رہیں گے۔ مقتا عرض کیا کہ اس التجا پہ کرتا ہوں راشد میں بات ختم، اس التجا پہ کرتا ہوں راشد میں بات ختم، امید ہے کہ نظر کرم کرتے رہیں، امید ہے کہ نظر کرم کرتے رہیں۔